الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك وحبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك ونور الله Dear Islamic brothers and viewers of Madani channel, let's hear the Madani news of Dawat Islami. Headline first. The brothers of Amir al-Sunnah Banu Barkatun al-Aliya from both sides of Khalistan. A Madani Mukalama is held in the global Madani market, Sawzan and Medina. A Madani Mashwara is conducted among the representative Islamic brothers in Saudarabad, Faisalabad. Mashwara Muhammad Aqil Attari, Mubazil al-Ali trains and meets the Mudarrisin and other Islamic brothers in Mukazil al-Aliya Lahore. The course of a Sunnah inspired Istima held by Shoda Talim in Mukazil al-Aliya Lahore. And Ali Madin visits the under construction Madani Markets of Zana Medina and Latifabad, Hyderabad, Double Islam Center. And now the details. The beloved son of Amir al-Sunnah, Damodar Kazim al-Aliya, Abu Ustad Haji Ubaid Rawa Attari al-Madani Sallam al-Rani, condoled with Islamic brother to Khalistan. Here are some tips on view. Walaikum as-salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Rahman wa Karasi. ताज़ुब के लिए उनके लाताला मरहमा वालिदा की मुफ्त में रहमत फरमाए उनके मालिक की मर्जी हाँ बिल्कुल तो अल्लाह की मर्जी जैसे ज़रा बीमार थी मगर ये इनके लिए आसानी होगी कि अचानक आनंद पानंद हो गया जो मालिक की मर्जी बतारा इनकी मुफ्त में बल्कि पसंद है इनके कब्र दुनिया के बारे में से बात बने इनकी कब्र तहत मंजर वसी फरमाए दुआ की मुझे भी जरूरत है आपको भी और दीगर लवाकिन को भी सबरे जमीन दे सबरे जमीन पर राजी अता फरमाए माशाल्लाह कामयाब हो गए इंशाल्लाह इसमें ही कमाई मिल जाएगी इंशाल्लाह
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله عز وجل. مدنی مشورہ واس کھنڈے کٹن دی گلوبل مدنی مرکز آف دعوت اسلامی فرزان مدینہ باب المدینہ کراچی مبلغ دعوت اسلامی نگوان مرکزی مجلس شورا دعوت اسلامی ابو حامد مولانا حاجی محمد عمران اتاری مدغل العالمین اسلامک برادرز دعوت اسلامی کے خدمت بھرے نیکے نیکے مدنی ماحول میں نعت خانی کے شعبے میں بھی اس مدنی کام میں بھی جو اس روح کی غذا میں بھی جو اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے یہ بھی کسی سے دھکا چھپا ہوا نہیں ہے. یہ تو نعت خانی صدیوں سے ہو رہی ہے. ہر دور میں انداز بدلتے رہتے ہیں. عشق و محبت کا یہ انداز چل رہا اور اللہ کے رونے سے چلتا رہے گا. جہاں ہر شعبے کے لیے اصلاح کے مدنی پھولوں کی اکمت کے مدنی پھولوں کی حاجت پڑتی ہے, شرعی احکامات کی حاجت پڑتی ہے, وہیں نعت خانی بھی ایک ایسا عظیم کام ہے. اور یہ ہے ہی شریعت کے مطابق چلنے والا یہ کام. اس کے ثواب کے حوالے سے, اس کے انداز کے حوالے سے, اس میں موجود بعض کمزوریاں جو ہماری اپنی سوچ و طبیعتوں کی وجہ سے داخل ہو جاتی ہیں, اس تمام تر معاملات کو دیکھتے ہوئے مدنی مرکز کا یہ ذہن ہے کہ جس طرح ہر شعبے کے لیے مدنی مذاکرہ ہو رہا ہے, اس طرح نعت خان اسلام بھائیوں کے لیے مدنی مذاکرہ ہونا چاہیے. تو نعت خان جو دنیا میں نعت خانیوں کی دھوئیں مچا رہے ہیں, تو جو ہمارے رابطے میں ہیں ان سے رابطے کر کے انہیں اس آنے والے مدنی مذاکرے کی دعوت پیش کرنا اور انہیں اپل امکان کوشش کر کے اپنے ساتھ لانا, تاکہ امیر السنت سے یہ بھی مدنی پھول پانے اور وہ دل کے مندر گلدستے میں سجانے میں کامیاب ہو جائیں. تو اس عنوان کے تحت آج ہمارا الحمدللہ مدنی مشورہ رکھا ہوا ہے کہ ہم اپنے اپنے طور پر پوری کوشش کر کے اس شعبے سے وابستہ اسلام بھائیوں کو, کلام لکھنے والوں کو, پڑھنے والوں کو, جو بھی پڑھتے ہیں ہر خاص و عام کو, تاکہ انہیں بھی اس طرح ناپتے پڑھنے لکھنے شرکت کرنے کی سعادت نصیب ہو کہ ہمارا یہ کام ہمارے لیے آخرت کے سنوارنے کا اور ثواب کا ذریعہ بھی بن جائے. A Madani Mukalma was had in the Global Madani Markaz Fazan in Madina, Bab al-Madina, Karachi. Mubarak Dawat Islami and Igwana Markazi Majlis Shura of Dawat Islami, Abu Hamid, Maulana Haji Muhammad Imran Attari, Mubarak Al-Ari presented the Islamic Brothers with his Madani pose in the Madani Mukalma. Let's watch them face off it. No guna zyada jinnat ye paaye jate hain insaan ke mukable mein. Hamare ek bacche ki viradat hoti hai to no jinnat paida kiye jate hain. Ye ek haqeeqat hai jinnat. اس کا انکار نہیں کر سکتے. جن کا نام سن کر لوگ ڈرتے ہی ہوئے اتنا, جن تو جن نے گمراہ ہوگا اگر پتہ نہیں, ابھی یہاں بھی تو کوئی پتہ نہیں ہے. پہلے ہمارے سے کیفیت نہیں, جیسے آج کل ایسا ہوتا ہے نا, جس کو دیکھو جن آ گیا, جس کو دیکھو پریشان ہو گیا, جس کو دیکھو اثرات ہو گئے. اگر تھوڑا سا غور کرو تو وہ خود ہم نے ہم کو نہیں قابو کیا ہوا ہے. ایسے جن ہم نے قابو کرنا تھا, جن آئے تو پھر اور کوئی بول دے گا آپ کو جن جادو ہے, جن میں جادو اس پا اب کیا ہوگا. نگر جب فیضان مدینہ آ جاؤ اور اسلامی وقت کو نقصان بھی تو دیکھ لے تجربہ, تو وہ آپ کو بھائی جینے نا جادو ہے, آپ تھوڑا ڈپریشن کا مریض ہے, ڈپریشن ہو گیا, یہ تھوڑی تکلیف ہو گئی آپ کو, تھوڑا آپ نے دل و دماغ پر آپ نے ٹینشن لے لیا, یہ ہے. اور اس کو سیم نہیں آتا, نہیں میرے جینے جادو ہونا چاہیے تھا. حالانکہ حالانکہ ڈاکٹر کہتا ہے کہ تمہاری طبیعت صحیح ہے تو باقی اچھا لگتا ہے. یہاں دعوت اسلامی کیا کر کے اسلامی باپ وہ کہتے کہ نہیں آپ کو اپنے کو لگتا ہے اور اس کو آتا نہیں ہے. کبھی استخارا کر دیں, استخارا کر کے بتا دیں کہ آپ کو جادو نہیں. اچھا نہیں, اتنے حیران ہوئے تھے کہ جادو بتائیں گے. اگر ہے جادو تو دوسرا سوال یہ ہوتا ہوگا کس نے کیا ہے. یہ جادو اگر آپ نے بول دیا تو دوسرا سوال کس نے کیا ہے. بتا دیں سچی بات یہ ہے, آگے صحیح سے بتانا کہ آپ لوگوں کو پتا ہوتا کس نے کیا. کسی بھی دنیا کے جو علاقے نہیں پتا چل سکتا, نہیں پتا چل سکتا, یہ نہیں پتا چل سکتا. یہ ہم لوگ کو پتا نہیں کیا سمجھتے ہیں یار ہم لوگ. آپ بے کچھ نہیں, اب یہ رین بنا لو میں بے کچھ نہیں ہوں. الحمد للہ عز و جل. مدنی مشورہ واز کنڈکٹڈ امنگ دی ریپرزنٹیٹو اسلامک بروڈرز ان دی مدنی مرکز سردار آباد فیصل آباد. ان دس مدنی مشورہ مبلغ دعوت اسلامی رکن شورا نگران پاکستان انتظامی کابینہ ابو رجب حاجی محمد شاہد اتاری مدغل العالی ٹرینڈ اسلامک بروڈرز لیٹر The participant Islamic Buddhists also made good intentions to travel in Madani Fatwas for the training of Sunnah. Let's take a look. Alhamdulillah Azza wa Jal, aaj Razani Kabinat, jo Zila Bilwar-e-Taba Sargoba, Zila Miyawali, Zila Bakkar,
اور ضلع خوشاب اور ضلع چنوٹ جس کو داؤد اسلام علیہ چمن آبتار کہتے ہیں، ان اضلاع پر وہ مشتمل کابینات ہیں. الحمدللہ عز و جل ہمارے رکن شورا حاجی امین قافلہ بھی آج مشورے میں تشریف لائیں داؤد مدینہ سے. ہزاروں اسلامی بھائی پاکستان بھر میں 30 دن کے قافلے میں سفر کر رہے ہیں. ماشاءاللہ آج ہمارے اس مشورے میں جو ذمہ داران جمع ہوئے ہیں، ان کا بھی عزم ہے کہ ہم اپنے کابینات سے ہزاروں اسلامی بھائیوں کو سفر کریں. اور مشورے کے ساتھ ہفتہ ہوا ہے کہ فی کابینہ 786 اسلامی بھائی کم از کم 30 دن کے انشاءاللہ سفر کروانے کی نیت کی ہے. اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ ہم سب مل کر ان تاریخوں میں سفر بھی کریں گے اور انشاءاللہ اپنے ہدف کو بھی پورا کریں گے انشاءاللہ ضرور. اور تاریخ طے پائی 10 اپریل، اور ان اضلاع سے گلزار تابا، سرگودا، میاں والی، خوشاب، بکر، چنوٹ اور لیا، ان اضلاع سے متعلق جو دعوت اسلامی والے ہیں، مدنی چینل کے ناظرین ہیں، وہ بھی ہمت کریں اور ان 30 دن کے قافلوں میں سفر کریں. اور پھر آپ کو پتا چلے گا صحیح معنوں میں کہ قافلے کی اہمیت کیا ہے. میرے شیخ طریقہ فرماتے کہ میں آپ کو شہد کا ٹیسٹ کیسے بتاؤں، یہ تو آپ کو چکھ کے پتا چلے گا. قافلے میں کیا ملتا ہے، سفر تو کریں. تو انشاءاللہ شاء اللہ ان تاریخوں پر ہمارے ان کابینات سے سفر ہوگا، اور ہمارے یہ جو ذمہ داران ہیں، اہم ذمہ داران ان کابینات کے، یہ بھی ان تاریخوں پر اپنے ذمہ داران کو ساتھ لے کر سفر کی سعادت حاصل کریں گے. نورانی پاکستان نظامی کابینہ کی بارگاہ میں مدنی اشرم حاضر ہیں. یہاں 30 دن کی مدنی قافلوں کے اہداف طے ہوئے. انشاءاللہ حسنی کابینہ سے 10 اپریل کو انشاءاللہ 30 دن کے مدنی قافلوں کی دھومیں مچیں گی. میں بھی اس میں سفر کروں گا اور دیگر سائے بھائی بھی انشاءاللہ شاء سفر کریں گے، اور ایک ایک بار انفرادی کوشش کر کر کے اس کی گھر گھر جا کر انفرادی طور پر ہر ہر اسلامی کو دعوت دے کر انشاءاللہ سفر کرانے کی سعادت حاصل کروں گا انشاءاللہ شاء اللہ. 10 اپریل کو انشاءاللہ شاء اللہ میں بھی نون قافلے میں سفر کروں گا اور دیگر انشاءاللہ شاء اللہ کو بھی دعوت دے کر اپنے ساتھ تیار کروں گا انشاءاللہ شاء اللہ. 10 اپریل کو پاک ازالی کبینہ سے انشاءاللہ گزارے تو بھلوان، بھیرا، میامی، پلروان انشاءاللہ شاء اللہ. یہاں سے 786 کم و بیش اسلام بھی انشاءاللہ راہ خدا میں سفر کریں گے انشاءاللہ. میں بھی 10 اپریل کو 30 دن کے مدنی قافلے میں سفر کی سعادت حاصل کروں گا انشاءاللہ. ابو خلیل محمد عقیل اتاری مدظل العالی ٹرین دی مدرسین اسلامی گروز فرم پاک حجوری خیبیناز ان مسجد العالی اللہ خور بسائیڈز فتنہ شورا ڈیلیور اف سنہ سکاب بیان ان ان اجتماع فور دی فیڈر اسلامی گروز ان آشرا مارکٹ حجوری خیبینا ان ایڈیشن ہی پریزنٹڈ اسلامی گروز ان مدنی پرز ان دی جیل کیمپ حجوری خیبینا ہی وائل فتنہ شورا میڈ انڈیویجل ایفرٹس بائی انوالوینگ دیم ٹو ورڈز سیلفلیسنس ایز ویل ایز کانشس موٹیویشن دی پارٹیسپینٹس ایکسپیکٹ دیئر گڈ انٹینشنز ان دی مین ٹائم He met with the Islamic brothers and presented them with gifts. Here we have some clips of it. Asunna Star Istima was held under Shoba Tareem in Masjid Aliya Lahore. In this Istima, Mubalighi Dawat Islami delivered Asunna Star Bayan.
In the meantime, the Islamic brothers were presented with the books and booklets published by Maktabat al-Madina, a publication department of Dawat Islami. Besides, the Islamic brothers presented with Shoda Talim also gave their views to Madani channel. Let's take a look. محمد سيد الكون बहुत ही सैनिक का जो मदीन माहौल है ये ऐसी रूहानी हिजाब फराहम करता है कि जो उन्हें और कहीं से नहीं मिलती और मेरे पापा मेरे सुनत उनका बात करने का अंदाज उनका कोड ऑफ कंडक्ट उनके जेस्टर उनका वे ऑफ टीचिंग इतना अच्छा है कि हर मसला ऐसा वाजे होता है जैसे पहले कभी समझ नहीं आया था और दावत इस्लामी का मदनी माहौल इस दुनिया के जो गुनाहों की दौलत है इससे बचने का वाहिद हाल है अगर इंसान इसके साथ लग जाएगा तो और इनके बताए हुए सिलो मदनी माहौल से वाबस्ता रहेगा तो वो दुनिया की इन झंझटों से आजाद हो जाएगा और अपने आप को अपने असल मकसद जो जिंदगी का उसका मकसद है उनको हासिल करने में उसको बहुत ज्यादा आसानी हो जाएगी जिसकी वजह से जो माशरे में बुरे काम हो रहे हैं इनसे अवेयरनेस मिलेगी कामना देखता हूँ जिसकी वजह से हमारी बहुत असला हुई है। इस मदनी चैनल का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। हमारी बहुत सी जो उनसे न्यू जनरेशन है उसमें बहुत सी तब्दीली आई है अल्हम्दुलिल्लाह। मौलाना अकरम सईदी साहब दामदरकातुन आलिया विजिटेड एन अंडर कंस्ट्रक्शन मदनी मरकज फजान मदीना इन लतीफाबाद हैदराबाद बाबुलिस्तान सिंध। The representative Islamic brothers had an honor to meet with him. अपना मेरा पार है इंशाअल्लाह जहां अपना मेरा पार है। दावत इस्लामी को उरूद दाफर दावत इस्लामी के जो जो शोभा जात है उन तमाम शोभा जात में उरूद फलक मौला इस मदरसा जामिया फैजान मदीना और हैदराबाद शहर के कराची पाकिस्तान भर में रूह जमीन पर सुन्नत के जितने रूहानी इल्मी मराकज है मौला सबको कामयाब करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह ताला की हम्द सना और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत और शान के बाद अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि आज अल्लाह ताला के खास फजल करम और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह करम और गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के फैजान करम से हैदराबाद में और बिलखसूस लतीफाबाद चार नंबर पर मरकज फैजान मदीना में हाजिरी की सआदत नसीब हुई और माशाल्लाह अजीम शान ज़ेर तामीर जामा मस्जिद फैजान मदीना और अजीम शान इदारा देखकर दिल बाग बहार हो गया। अल्लाह करीम का लाख लाख एहसान है और अल्लाह ताला की नेमतों में से जो इस वक्त अजीम नेमत है हमारे लिए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती कुरान मजीद और दीन ईमान के बाद औलिया इकराम की निगाह करम से वो है दावत इस्लाम। Dear Islamic brothers and viewers of Madani channel, you are watching Madani news. We will bring some more Madani news for you. Keep watching Madani channel. Fight against drug dabbing will continue, inshallah, azza wa jal.
صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. Oh,